अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 3 सफ़ा नंबर 10 इशारा सी। 10वें सफ़े का ये तीसरा इशारा है और आज के इस सबक में हम सूरह बकरा से आयत नंबर 74 पढ़ेंगे। आज के सेशन में आप सबको खुश आमदीद। QC2 में हमने बराह रास्त कुरान पाक से पढ़ना शुरू किया था, तो मुसहफ से जो पहला पारा है उसका पहला क्वार्टर हमने QC2 में कवर किया था, यानी 5 सफ़हात। तो इब्तिदा की थी सूरह फातिहा से, जिसमें हमने कामयाब इंसान की 12 आदात सीखी थी। फिर सूरह बकरा से हिदायत का मज़मून था, जिसमें 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। फिर कुरान की दावत और आखिर में तज़किरा हुआ था आदम अलैहिस्सलाम का, जो सबसे पहले इंसान थे जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई। QC3 में सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हमारा सिलेबस है और इन्हीं पहले पारे का जो दूसरा क्वार्टर है इसमें हमने 5 सफ़हात पढ़ने हैं। और इसमें तज़किरा है बनी इसराइल का, एक बड़ी कौम गुजरी है जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। तो QC3 में आने वाले ये जो 5 सफ़हात हैं, इनके इशारात को हम अपनी बाएं हाथ की उंगलियों पर इस तरह सीखते हैं कि ये जो 5 सफ़हात हैं, इसको बाएं हाथ को अपनी तरफ करेंगे तो इसमें छोटी उंगली सफ़ा नंबर 6 कहलाएगी, फिर 7, 8, 9 और 10। इसी तरह से ये जो 5 सफ़हात में हर सफ़े पर 4 इशारात हैं, यानी 4 मज़ामीन हैं। तो इस एतबार से कुल मज़ामीन इस कोर्स में जो हम पढ़ेंगे वो 20 हैं। तो आइए देखते हैं पहले 4 सफ़हात को जो हम पढ़ चुके हैं। इन 4 सफ़हात पर जो आने वाले इशारात एक दफ़ा इनको दोहरा लेते हैं। सफ़ा नंबर 6 था हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। सफ़ा नंबर 7 फ़िरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। सफ़ा नंबर 8 बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा। सफ़ा नंबर 9 आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। सफ़ा नंबर 10 के इशारात हैं, इनको देखते हैं। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तीसरा सवाल, कौन कातिल, सख्त दिल, कलाम तब्दील। तो आइए तारुफ लेते हैं आज के सबक का। जो तीसरा इशारा है सफ़ा नंबर 10 का, सख्त दिल। इससे पिछली आयत में हमने देखा कि अल्लाह ताला ने जो बनी इसराइल को निशानियां दिखलाई थी और मौजज़ात थे उनका जिक्र किया, और बनी इसराइल को जो मौजज़ात दिखाए गए थे उसके बाद भी उनके दिल नरम नहीं हुए थे। तो उसी हवाले से आज का जो सबक है उसका इशारे का नाम है सख्त दिल। तो आज के सबक में हम एक आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 74। असबाब देखते हैं सबसे पहले आज के सबक में कि अल्लाह ताला की कई निशानियां देखी उन्होंने, बनी इसराइल ने, फिर भी उनके दिल नरम नहीं हुए, उनके दिल के अंदर अल्लाह का खौफ और डर नहीं आया। और दूसरी अहम बात यह है आज के सबक में कि अल्लाह की तमाम मखलूक अल्लाह को जानती है, उसकी तस्बीह बयान करती है और उससे डरती भी है। और अल्लाह गाफिल नहीं है, बल्कि वो हर एक को देख रहा है और हर वक्त देख रहा है। ये बड़े बड़े अहम असबाक हैं 3। इन 3 असबाक को इंशाअल्लाह हम आयत को मुकम्मल करने के बाद देखेंगे। आज के इस सफ़े में हम देखते हैं कि हर लाइन में औसतन हमें कहा गया था कि 3 या उससे कम नए अल्फाज होंगे। तो आज के जो सबक है इसमें टोटल 4 नए अल्फाज हैं। आइए इंशाल्लाह इसको सीखते हैं। आयत का पहला हिस्सा तिलावत करते हैं, फिर इसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा सीखेंगे और भी बा मुहावरा तर्जुमा भी सीखेंगे।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ صدق اللہ العظیم ثم قصد پھر قصد سخت ہو گئے قصد یہ صیغہ ہے ماضی کا اور اس میں لیفٹ ہینڈ سے اس کا اشارہ آتا ہے قصد قصا یکسو دا یدو کی طرح آتا ہے قصا یکسو قصد سخت ہو گئے قلوبکم تمہارے دل قلوب جمع ہے قلوبکم تمہارے دل من بعد ذالکا اس کے بعد من بعد ذالکا اس کے بعد فاہیہ تو وہ کیا ہیں کالحجارہ وہ دل کیا ہیں الحجارہ پتھر کی طرح وہ کیا ہیں پتھر کی مانند ہیں او اشد حجارہ پتھر کو کہتے ہیں او یا اشد قسوہ ان سے بھی زیادہ سخت ان سے بھی زیادہ سخت ہے وَإِنَّ اور بے شک من الحجارتی پتھروں میں سے کچھ پتھر ایسے ہیں لما یتفجر لا ما البتہ وہ ہیں جو لا ما دو ٹکڑے ہیں البتہ وہ ہیں جو یتفجر کہ پھوٹتی ہیں منہ ان سے الانہار نہریں پتھروں میں سے بعض ایسے ہیں جن سے نہریں پھوٹتی ہیں لما یتفجر منہ الانہار البتہ جس سے پھوٹ نکلتی ہیں نہریں اس کو با محاورہ ترجمہ بتایا گیا ہے البتہ جس سے پتھروں میں سے بعض وہ ہیں جن سے پھوٹ نکلتی ہیں نہریں آیت کے جو پہلا حصہ ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے دل سخت ہو گئے ہیں ان کے دل ایسے ہیں پتھروں کی طرح سخت ہیں اور یا پتھروں سے بھی زیادہ سخت ان کے دل ہو چکے ہیں چونکہ اس میں یہ بات بتائی گئی کہ مردے کا زندہ ہونا اور قاتل کی نشاندہی کرنا یہ جتنے بھی معجزات ہم اس سے پیچھے ہم نے سیکھے ہیں پڑھے ہیں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو دیکھنے کے بعد بنی اسرائیل نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا کیونکہ یہ بڑی واضح نشانیاں تھیں واضح معجزات تھے جو انہوں نے دیکھے کہ اللہ کے حکم سے مردہ کو زندہ کیا گیا قاتل کی نشاندہی ہو گئی بہت ساری باتیں اور بھی انہوں نے دیکھی معجزات کے طور پر لیکن پھر بھی انہوں نے سبق حاصل نہیں کیا یہ تو ان کے دل نرم نہیں ہوئے چاہیے تو یہ تھا کہ وہ اللہ سے ڈرتے اور اپنے رویے کو درست کر لیتے جتنی بھی باتیں ہم نے ان کے بارے میں یہاں پڑھی لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا ان کے دل نرم نہیں بلکہ اور زیادہ سخت ہو گئے اور دلوں کے سختی کا مطلب کیا ہے وہ بظاہر ڈرتے تو تھے لیکن یہ کہ انہیں اللہ کا ڈر اس طرح نہیں تھا کہ اللہ سے ایک ڈر ایسا ہوتا ہے کہ جو اللہ سے محبت پیدا ہو جاتی ہے اللہ کی نشانیاں اور اس کے معجزات دیکھنے کے بعد محبت جب پیدا ہوتی ہے تو دل کرتا ہے کہ اللہ سے ڈرا جائے اور اللہ تعالیٰ اس انداز میں کہ اللہ تعالیٰ کی بات مانی جائے تقوی اختیار کیا جائے تقوی کا مطلب ہے اللہ کا ڈر یعنی اللہ سے محبت ہو جائے اور وہ محبت اس بات پر ابھارے کہ آپ اللہ کی بات کو مانیں اور تقوی اختیار کر لیں کیونکہ پچھلے کئی آیات میں ہم نے دیکھا کہ آخر میں بتایا گیا کہ تمہیں یہ نعمتیں دی گئیں یہ نشانیاں دکھائی گئیں لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اور انبیاء کرام کی توہین کرتا ہے اور اللہ کے احکام کا مذاق اڑاتا ہے پھر کوئی نشانی یا دلیل اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی ہے جیسے کہ بنی اسرائیل کے واقعات کے اندر ہم تفصیل سے دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دل اس قدر سخت ہو چکے تھے کہ اب ان پر کسی چیز کا کسی نصیحت کا کوئی بھی اثر نہیں ہو رہا ایک حدیث اسی سے متعلق ہم دیکھتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے پھر جب وہ گناہ کو چھوڑ دیتا ہے اور استغفار اور توبہ کرتا ہے تو اس کے دل کی صفائی ہو جاتی ہے اور اگر وہ گناہ دوبارہ کرتا ہے تو سیاہ نقطہ مزید پھیل جاتا ہے یہاں تک کہ پورے دل پر چھا جاتا ہے اور یہی وہ
राना का है जो लफ्ज़ है जिसका ज़िक्र अल्लाह ने इस आयत में किया, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। हरगिज़ नहीं बल्कि उनके दिलों पर उनके अमाल की वजह से ज़ंग चढ़ गया है। जिसको ज़ंग का माना दिया गया वो बेसिकली वो नुक्ता है जिसका इस हदीस के अंदर ज़िक्र भी है, जो बढ़ते-बढ़ते एक ज़ंग की शक्ल इख्तियार कर लेता है और सारे का सारा दिल जो है वो स्याह हो जाता है। आयत का अगला हिस्सा व इन्ना मिनल हिजारति लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार। यहाँ पर एक बड़ी अहम बात की गई है कि इनके दिलों के बारे में कहा गया है कि इनके दिल इतने सख्त हैं, गोया कि पत्थरों की तरह हो चुके हैं और या ये पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो चुके हैं। लेकिन एक बात सोचने की ये है कि अल्लाह ताला के हुक्म से बहुत सारी जगहों पर देखा गया है कि पत्थरों से नहरें फूट निकलती हैं, चश्मे निकल आते हैं। हमने पढ़ी ये बात कि जब भी ज़मीन के अंदर खुदाई की जाती है, पानी निकालने के लिए, तो पत्थर से जो पानी निकलता है, वो साफ़ और शफ़ाफ़ होता है, मीठा होता है और वो ज़्यादा देर तक निकलता रहता है, ज़्यादा अरसे तक वो चलता रहता है, बजाय उस पानी के जो मिट्टी से निकलता है। तो अल्लाह के हुक्म से उन पत्थरों से भी पानी निकल आता है। फिर बनी इसराइल के वाक़यात में हम देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि आप इस पत्थर पर अपना असा मारें, तो उससे भी पानी के चश्मे निकल आए। तो पत्थर से भी इस कदर नरम हो जाता है कि उसके अंदर से पानी निकल आता है, लेकिन इनके दिल तो गोया पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो चुके थे। तो ये तशबीह दी गई है उनके दिल को पत्थरों से। अल्हम्दुलिल्लाह आज का पहला हिस्सा हमने मुकम्मल किया था। दूसरा हिस्सा है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वइन्न मिनहा लमा यशक्ककु फयख़रुजु मिन्हुल माअ वइन्न मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह वमा अल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। व इन्ना मिनहा और बेशक उसमें उनमें से यानी उन पत्थरों में से लमा अलबत्ता वो है जो यशक्ककु फट पड़ते हैं। वो क्या करते हैं? वो फट पड़ते हैं फयखरुजु तो वो निकलता है मिन्हु उससे खरज यखरुजु निकलता है। एक था अखरज युखरिजु वो मजीद फी से आता है और खरज यखरुजु सुलासी मुजर्रद से आता है। बस निकलता है मिन्हु उससे अलमाउ पानी व इन्ना मिन्हा और बेशक उनमें से यानी उन पत्थरों में से बाद ऐसे भी हैं लमा अलबत्ता वो है जो यह बितु गिर पड़ते हैं मिन खशियतिल्लाह अल्लाह के डर से। हबता यह बितु गिर पड़ते हैं अल्लाह के डर से। व मल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला व मा और नहीं है अल्लाह अल्लाह ताला बेगाफिलिन गाफिल अम्मा ये है अन मा दो टुकड़े हैं उससे जो तामलून तुम करते हो अमिला या अमलु समय यसनो से तामलु तामलूना जो तुम करते हो अल्लाह उससे गाफिल नहीं है बेखबर नहीं। इस आयत के पहले हिस्से में बताया गया यह भी तो मिन खशियतिल्लाह अल्लाह के डर से वो पत्थर जो है वो गिर पड़ते हैं। दो बातें हैं, एक तो ऐसे हैं जो फट पड़ते हैं उनसे पानी निकलता है और कुछ ऐसे भी पत्थर है अल्लाह के डर से वो गिर पड़ते हैं। अल्लाह की तमाम मखलूक़ात अल्लाह को जानती हैं, उसकी तस्वीर बयान करती हैं, उससे डरती हैं। मसलन जब अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली मूसा अलैहि सलाम के सामने मौजूद तूर पहाड़ पर डाली, तो वो पूरा पहाड़ जलकर खाक हो गया। तो वो भी पत्थर था और पानी निकलने की भी मिसाल हमने देखी। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून और अल्लाह ताला सब कुछ देख रहा है और अपने दिलों में नरमी पैदा करने के लिए हमें अल्लाह को याद करना चाहिए। यानी ये नहीं समझना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें नहीं पकड़ रहा तो अल्लाह ताला कहीं हमसे गाफिल है, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला गाफिल नहीं है, अल्लाह सब कुछ जानता है, सिर्फ उसने कुछ ढील दे रखी है। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह को याद करें और उस याद करके हम अपने दिलों के अंदर नरमी पैदा करें और तकवा इख्तियार करें। अल्लाह ताला हमें सबको करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। एक हदीस इसी से मुतल्लिक है, हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाते थे, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ उस इल्म से जो फ़ायदा ना दे और उस दिल से जो तेरे सामने ना झुके और उस नफ्स से जो आसूदा ना हो और उस दुआ से जो कबूल ना हो। यानी ऐसे इल्म से जो फ़ायदेमंद ना हो और ऐसे दिल से जिसके अंदर नरमी पैदा होगी तो अल्लाह के सामने झुकेगा
اور ایسے نفس سے جو آسودہ نہ ہو، یعنی کبھی وہ سیر ہی نہ ہوتا، کبھی برتا ہی نہ ہو، ہر وقت تو وہ دنیا کی خواہشات کے پیچھے ہی لگا ہوا ہو، اور ایسی دعا سے بھی جو قبول نہ ہوتی ہو، اللہ تعالیٰ ہماری بھی دعاؤں کو قبول۔ تو آیت ہم نے مکمل کیا، اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ پھر سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد، تو وہ ہے پتھروں کی مانند، بلکہ ان سے زیادہ سخت۔ اور بے شک بعض پتھروں سے البتہ پھوٹ نکلتی ہیں نہریں، اور بے شک ان میں سے بعض پھٹ جاتے ہیں تو نکلتے ہیں ان میں سے پانی، نکلتا ان میں سے پانی، اور بے شک ان میں سے بعض البتہ گر پڑتے ہیں اللہ کے ڈر سے، اور نہیں ہے اللہ بے خبر اس سے جو تم کرتے ہو۔ تو یہ ترجمہ ہم نے لفظ ب لفظ ترجمے کے بعد محاورہ ترجمہ دیکھا۔ آئیے اسباق کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ 3 اسباق ہم نے پڑھے تھے۔ پہلی بات کیا پڑھی تھی کہ ان کے دل بہت زیادہ سخت ہو چکے تھے، اس میں پتھروں کی مثال ہم نے پڑھی۔ پھر یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو تمام مخلوقات جانتی ہے، لیکن انسان جو ہے وہ اس سے غافل ہے، اور یہ ہمیں یہ بھی جاننا ہے کہ اللہ ہمارے اعمال سے غافل نہیں، جو ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ آئیے تصور احساس کے ساتھ اس کو پڑھنے کے بعد ہم دعا کیا مانگیں گے، جو ابھی ہم نے حدیث کے اندر پڑھا کہ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوت لا یستجاب لها۔ یہ دعا ہے، اس کو اپنے دعا میں شامل کیجیے۔ اور آئندہ زندگی کا پلان ہم کیا کریں گے، انشاءاللہ میں اپنے دل میں نرمی پیدا کرنے کے لیے جنازوں میں شرکت کروں گا، قبرستانوں اور دعاخانوں میں جاؤں گا۔ تو یہ ایسے کام ہیں، ان کاموں کے کرنے سے انسان کے دل میں بے شک وقتی طور پر ہی ہو، لیکن نرمی پیدا ہوتی ہے، انسان کو ندامت آتی ہے، تھوڑا سا عبرت کی طرف انسان جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ انسان کے اندر جو احساس ہے یہ پیدا ہو جاتا ہے، تو بے شک تھوڑی وقت کے لیے ہی ہو، لیکن ہوتا ہے پیدا، جس سے انسان کے دلی طور پر انسان کو اپنے اعمال پر ندامت ہونے لگتی ہے۔ تو ایسے کام کرنے چاہیے، جنازوں میں شرکت کرنی چاہیے، قبرستانوں میں جانا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو ہم سے پہلے اس دنیا میں موجود تھے اور اب وہ نہیں ہیں۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں۔ اسماء میں ہے قلوب، قلب کی جمع ہے، قلب ہے واحد، دل، اور قلوب جمع کا لفظ ہے۔ اس کے بعد حجارہ، حجارہ پتھروں کو کہا جاتا ہے، حجر واحد ہے، حجارہ اور احجار یہ 2 جمع اس کی آتی ہیں، 2 طرح سے حجارہ بھی استعمال ہوتی ہے اور احجار بھی استعمال ہوتی ہے۔ اشد، اشد یہ کمپیریٹیو ڈگری ہے، جیسے شدید کا معنی ہوتا ہے نا سخت، اور اشد زیادہ سخت، ٹھیک ہے، یہ کمپیریٹیولی کہتے ہیں کہ یہ زیادہ سخت ہے، یہ کسی کو کمپیریٹیو کرنے کے لیے کہ اس سے زیادہ سخت ہے، اس لیے اشد کا ساؤنڈ یوز ہوتا ہے۔ انشاءاللہ یہ ساؤنڈ ہم نیکسٹ کورس میں پڑھیں گے۔ یہ افعال دیکھتے ہیں۔ افعال میں خرج یخرج، نصر ینصر سے آتا ہے ثلاثی مجرد میں، حبط یحبط، ضرب یضرب سے حبط وہ اترا، اور اس کے بعد غافلا یغفل، نصر ینصر سے ہے، یہ بھی ثلاثی مجرد کے افعال میں صحت مند کیٹیگری سے آ گیا۔ عامل یعمل سمع اسماء سے۔ پھر اس کے بعد جو کمزور افعال کی کیٹیگری ہم دیکھتے ہیں، اس کے اندر ہے قصد، قصا یکسو، دا یدو کی طرح ہے، اس کا جو باب آئے گا، یہ دا یدو اس کا کوڈ بنے گا، کمزور افعال میں ہے، لیکن اس کا باب ناصرہ ہوگا، قصا یکسو، ٹھیک ہے جی۔ اور خشیہ یخشا، راضیہ یرضا کی طرح ہے، راضیہ اس کے لیے کوڈ ہے، اور سامیہ باب سے آتا ہے، باب اس کا سامیہ، خشیہ یخشا کمزور افعال میں ہے۔ مزید فی کا افعال میں آج کے اس آیت کے اندر یہ ہے یتفجرو، تفجرا یتفجرو، تدبرا یتدبرو کی طرح آتا ہے، تدبرا ہوگا تو یہ باب ہوگا تفاعل، تفاعل باب سے آئے گا، یہ تفاعل، تفاعل، ٹھیک ہے جی، تدبر۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے، اس میں قرآن کا حصہ ہم نے مکمل کیا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 3 صفحہ نمبر 10 اشارہ سی، 10ویں صفحے کا یہ تیسرا اشارہ ہے، اور اس میں آج ہم گرامر میں ایک نیا ٹیبل سیکھیں گے، استقامہ، استقامہ گرامر میں آج نیا ٹیبل ہوگا، اور اس طرح کا فعل ہم پہلے پڑھ بھی چکے ہیں۔ استقامہ یہ 47 ٹائم یوز ہوا ہے قرآن پاک میں، اور یہ استغفرہ کی طرح آتا ہے، اس کے شروع میں حمزہ، سین، تا
का आना, इससे हम पहचान सकते हैं कि ये किस वज़न पर आता है। इस्तग़फ़र के वज़न पर आता है, हमज़ा सीन ता शुरू में है, और हमज़ा सीन ता जब शुरू में आता है तो इसमें हमें बाब भी पहचानने में आसानी है कि इसका बाब कौन-सा होगा। तो ये इस्तग़फ़रा की तरह है, यानी कि बाब इस्तिफ़आल से आता है। तो कमज़ोर की कैटेगरी हम पढ़ रहे थे, उसमें इस्तक़ामा। और दूसरी बात ये भी है, इसके मिलता-जुलता फ़ेल हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आइए उसको आगे देखते हैं इंशाअल्लाह। तो मज़ीद फ़ी की डेफ़िनेशन एक दफ़ा याद कर लेते हैं कि मादा के हरफ में से ही किसी हरफ को ज़ायद लाया जाए, जैसे आलिमा से अल्लमा, या मादा के हरफ के अलावा किसी हरफ को ज़ायद लाया जाए, जैसे सालिमा से अस्लमा। और मादा के हरूफ 3 होते हैं, उन 3 हरूफ के अलावा जो ज़ायद हरूफ होंगे, 1 होगा, 2 होंगे या 3 होंगे, तो वो ज़ायद हरूफ की वजह से उस फ़ेल को मज़ीद फ़ी फ़ेल कहा जाता है। मज़ीद फ़ी के अंदर हमने 8 अबवाब पढ़ लिए थे इससे पहले। 8 अबवाब को एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं। तो ये जो स्लाइड आपको नज़र आ रही है, इस पे गौर कीजिएगा, इसको अपने पास सेव करें ताकि आपको हर वक़्त याद कर सकें कि कौन से अबवाब हमने मज़ीद फ़ी के QC3 में पढ़े। 5 अबवाब जो पहले हिस्से में हमने पढ़े थे, पहले मरहले में, इसमें थे तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ़्तिआल, इस्तिफ़आल। ये अबवाब हैं, और जो तालीम, मुहासबा, ये जो ब्लू कलर में लिखे हुए हैं, तालीम, मुहासबा, इस्लाम, इख्तिलाफ, इस्तिग़फ़ार, ये मस्तर हैं। और ये जो अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इख्तलाफा, इस्तग़फ़रा, ये रेफरेंस टेबल है, या कोड कह दें इसको। इनसे हम मैच करते हैं, और अफ़आल भी। तो पोएम याद करते हैं दोबारा से। तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं। अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इसलिए इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, इख्तलाफा, इस्तग़फ़र। और 3 और बाब भी थे। कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए, तदब्बरा, तदारसा, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनक़िलाब, इनक़लबा। तो ये और भी 3 अबवाब थे हमने, तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल। तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल। इन अबवाब को याद कीजिएगा। ये 8 अबवाब हमने QC3 में पढ़े थे। QC 1 और 2 के अफ़ाल जो 3 हरफ़ी थे, उसमें सेहतमंद और कमज़ोर हमने 1 और 2 में पढ़ लिए। फिर कमज़ोर की कैटेगरी अब हम सीख रहे हैं QC3 में। पहले सेहतमंद सीखे थे, अब कमज़ोर, डबल हर्फ वाले और हमज़ा वाले हम पढ़ रहे हैं। तो इसमें हमने इससे पहले कमज़ोर में वल्ला, नादा, अक़ामा, अलक़ा, अदल्ला, ये हमने पढ़ लिए थे। इत्तक़ा, इह्तदा। आज हम पढ़ेंगे इस्तक़ामा। क्या पढ़ेंगे? इस्तक़ामा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। आइए शुरू करते हैं। इस्तक़ामा आज का सबक है। इसमें शुरू में हमज़ा, सीन, ता, ये ज़ायद हरूफ हैं, तो बाकी रहता है कामा। का इस्तकाम माना सीधा हुआ या साबित कदम रहा, सीधा हुआ या साबित कदम रहा। जैसे गफरा से इस्तगफरा बना था, गफरा सुलासी मुजर्रद में आता है और इस्तगफरा मजीद भी उससे बना था। इस तरह ये कामा से इस्तकामा बना है। लेकिन हम इससे पहले एक और चीज भी सीख चुके हैं, इसी कोर्स में हमने पढ़ा था। ये जो कामा है, ये तो QC2 में पढ़ा था, कामा यकूमू, काला यकूलू, काना यकूनू की तरह पढ़ा था हमने। और उसका मादा हमने देखा था, मादा आया था कॉफ, वाव और मीम। ठीक है, ये जो अलिफ हमने वहां बताया था कि ये अलिफ वाव है असल में, जैसे काला यकूलू में बताया था। लेकिन इसके अलावा एक और फेल हमने पढ़ा था अकामा। ये भी इसी कोर्स में हमने पढ़ा अकामा। इसमें शुरू में हमजा जायदा है, बाकी मादा इसका भी काफ वाव मीम ही है। ठीक है, हमजा ज़ायद हो गया। और इस तरह से इस्तकामा जो है, इसका मादा भी यही होगा, काफ वाव मीम। बाकी शुरू में हमजा सीन ता ज़ायद है। तो देखें, आपके एक ही मादा है काफ वाव मीम, वो 3 मुख्तलिफ अबवाब से इस्तेमाल होता है, माना में भी तब्दीली आती है। कामा, वो खड़ा हुआ, अकामा, उसने खड़ा किया, और इस्तकामा, वो साबित कदम रहा, इसका तर्जुमा बनता है। बहरहाल, ये हमने ये बात सीख ली कि एक ही मादा कई अबवाब से आ सकता है। इस्तकामा, आइए इसको रिवाइज करते हैं माजी को। इस्तकामा, वो कायम रहा, वो साबित कदम रहा। इस्तकामा, इस्तकामू, इस्तकमता, इस्तकमतु, इस्तकमतुम, इस्तकमना।
شروع میں حمزہ سین تا جو زائد حروف ہیں ان کو تمام ماضی کے صیغوں میں لے کر چلیں گے، اور باقی آخر میں تا تو تم نا کا اضافہ ماضی میں ایز اٹ جیسے ہم پہلے کرتے آتے ہیں اسی طرح سے کریں گے یہاں پر بھی۔ دوبارہ کرتے ہیں اس کو، استقامہ، استقامو، استقمتا، استقمتو، استقمتم، استقمنا۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ ماضی کے صیغے تھے، آئیے اس کو عربی بول چال میں سیکھتے ہیں۔ استقا، حل استقامہ، یہ جو لفظ ہے نا، لفظ تھا حل استقامہ، لیکن یہ لام کے نیچے جو زیر آ رہی ہے یہ ملانے کے لیے آئی ہے، حل استقامہ، کیا وہ ثابت قدم رہا، کیا وہ ثابت قدم رہا؟ تو جواب اس کا نام کے ساتھ جب جواب دیں گے تو سیم ہی آنسر آ جائے گا، نام استقامہ، جی ہاں وہ ثابت قدم رہا۔ حل استقامو، کیا وہ سب ثابت قدم رہے؟ تو جواب کیا دیں گے، نام استقامو، جی ہاں وہ سب ثابت قدم رہے، وہ سب ثابت قدم رہے۔ اور اس کے بعد آپس میں جب ہم بات کرتے ہیں، حل استقمتا، کیا آپ ثابت قدم رہے؟ نام استقمتو، جی ہاں میں ثابت قدم رہا۔ تا کا جواب تو سے آنے گا، پھر تم جو ہے جمع کا صیغہ ہے، حل استقمتم، کیا آپ سب ثابت قدم رہے؟ نام استقمنا، جی ہاں ہم سب ثابت قدم رہے۔ تو ماضی کی ہم نے جو پریکٹس کی ہے اس میں باقی چیزیں ساری وہی ہے، ٹیبل صرف نیا، باقی تو تا تو تم نا کا اضافہ ایسے ہوتا ہے، اور باقی تا کا جواب تو سے آتا ہے، تم کا جواب نا سے آتا ہے۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ تو امید ہے ماضی کے جو ہے وہ استقامہ کا آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اس کی قسم آتا ہے۔ اب اس کا مضارع سیکھتے ہیں، فعل مضارع۔ فعل مضارع ہے یستقیم، یستقیم ہمارا وہ ثابت قدم رہتا ہے، وہ ثابت قدم رہتا ہے۔ یستقیم وہ ثابت قدم رہتا ہے، یستقیمون وہ سب ثابت قدم رہتے ہیں، تستقیم آپ ثابت قدم رہتے ہیں، استقیم میں ثابت قدم رہتا ہوں، تستقیمون آپ سب ثابت قدم رہتے ہیں، نستقیم ہم سب ثابت قدم رہتے ہیں۔ دوبارہ کرتے ہیں، یستقیم، یستقیمون، تستقیم، استقیم، تستقیمون، نستقیم۔ فعل ماضی کے بعد فعل مضارع بھی ہم نے سیکھا، تو آئیے اس کو پریکٹس کرتے ہیں عربی بول چال میں۔ حل یستقیم، کیا وہ ثابت قدم رہتا ہے؟ نام یستقیم، جی ہاں وہ ثابت قدم رہتا ہے، حل یستقیمون، نام یستقیمون۔ تو اس میں لائن سے اوپر جو ہے کسی کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو سیم آنسر آتا ہے، لائن سے نیچے جب ہم آپس میں بات کرتے ہیں تو اس میں جواب تبدیل ہو جاتا ہے، حل تستقیم، نام استقیم۔ حل تستقیم کا ترجمہ ہے کیا آپ ثابت قدم رہتے ہو؟ نام استقیم، جی ہاں میں ثابت قدم رہتا ہوں۔ حل تستقیمون، کیا آپ سب ثابت قدم رہتے ہیں؟ نام نستقیم، جی ہاں ہم سب ثابت قدم رہتے ہیں۔ تو مضارع میں ہم نے پوزیٹیو آنسر سیکھا، الحمدللہ۔ آئیے اس کا امر بناتے ہیں۔ امر غافرہ سے کیا بناتا؟ استغفر، غافرہ سے استغفر امر بناتا، تو استقامہ سے کیا بنے گا؟ استقیم، جو یہاں پر کمزور حرف آ گئے اس لیے اس کا چینج ہو گیا ہے، اس کا ساؤنڈ تبدیل ہوا ہے۔ اصل میں کہتا استغفر کی طرح بنائے تو استقوم، استقوم، کمزور حرف گر گیا درمیان میں تو استقیم بنا ہے۔ تو استقیم کا ہے تو ثابت قدم رہ، استقیم تو ثابت قدم رہ۔ تو اس کو ہم نے فعل امر جو ہم نے سیکھا اس کو دوبارہ کرتے ہیں، استقیم، استقیمو تم سب ثابت قدم رہو، لا تستقیم تو مت ثابت قدم رہ، لا تستقیمو تم سب مت ثابت قدم رہو۔ تو ماضی اور مضارع کے بعد ہم نے فعل امر اور فعل نہیں بھی سیکھا۔
ایک حدیث اسی سے متعلق हमने जो अभी अमर फेल अमर में पढ़ा है, एक हदीस जो है उसके अंदर इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं. क्या इस्तेमाल हुए हैं? काला अन सुफयान बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु काला कुल्तु या रसूलल्लाह कुल ली फिल इस्लामी कौलन ला असअलु अन्हु अहदन गैरका काला कुल आमन्तु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम. तो ये हदीस है, इसका तर्जुमा क्या है कि हज़रत सुफयान बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं कि मैंने अर्ज किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के ताल्लुक से कोई ऐसी बात बताइए कि मैं आपके अलावा किसी उस बारे में किसी से ना पूछूं. ला असअलु अन्हु अहदन गैरक. तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम कहो मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर साबित कदम रहो, सुम्मस्तकिम, सुम्मा इस्तकिम, फिर तू साबित कदम रहे, फिर तू साबित कदम रहे. तो इस्तकिम ये इस हदीस के अंदर ये इस्तेमाल हुआ है जो भी हमने फेल अमर में. अरे वो चाल में करते हैं इस्तकिम, तू साबित कदम रह. ये फेल अमर है, फेल अमर का जवाब फेल मुजारे से आएगा. अस्तकीमु, अस्तकीमु, मैं साबित कदम रहता हूँ, मैं साबित कदम रहता हूँ. इस्तकीमु, तुम सब साबित कदम रहो, तो इसका जवाब जमा से आ जाएगा. नस्तकीमु, हम सब साबित कदम रहेंगे, रहते हैं या रहेंगे, दोनों दर्ज में हो सकते हैं मुजारे. अल्हम्दुलिल्लाह. आइए इसका इसम फाइल सीखते हैं. इसम फाइल में हमने मजीद भी में यही सीखा कि इसम फाइल में शुरू में पेश वाला मीम लगाते हैं और सेकंड लास्ट यानी कि आइन कलमा जो मादे का होता है उसमें अगर जेर लगा दी जाए तो इसम फाइल बन जाता है, अगर जबर लगाई जाए तो इसम मफूल बनता है. जैसे मुस्तगफिरुन और मुस्तगफरुन था. तो इसी तरह से इस्तकामत बनेगा मुस्तकीमुन, मुस्तकीमुन साबित कदम रहने वाला. जो साबित कदम रहने वाला है तो इसका फेल का असर किसी पर नहीं पड़ता, इसलिए इसका इसम मफूल इस्तेमाल नहीं होता. मुस्तकीमुन क्या बनेगा? मुस्तकीमुन, साबित कदम रहने वाला. अच्छा, इसका इसम मफूल के बाद मस्दर जो है इस्तगफर का इस्तिगफार इस्तेमाल हुआ है. इस्तिगफार इस्तिफाल की तरह. इस्तकामा का क्या है? इस्तिकामत. अच्छा, कमजोर हरूफ वाले जो अफ़ाल होते हैं इनके मस्दर कई दफा सेम साउंड पर नहीं आते हैं, तो मस्दर का साउंड सेम होना जरूरी भी नहीं होता, थोड़ा बहुत मैच कर जाता है. जैसे इस्तिकामा, ठीक है, इस्तिकामतुन साबित कदम रहना. मुस्तकीमुन साबित कदम रहने वाला, डैश इस्तिकामतुन साबित कदम रहना. आइए इसका मुन्नस सीखते हैं. इस्तकामा से इस्तकामत सिर्फ तासकन का इजाफा किया गया है और यस्तकीमु से तस्तकीम बना. आइए पूरा टेबल सीखते हैं. इस्तकामा, इशारे करें साथ साथ. इस्तकामा, इस्तकामू, इस्तकमता, इस्तकमतु, इस्तकमतुम, इस्तकमना. यस्तकीमु, यस्तकीमूना, तस्तकीमु, अस्तकीमु, तस्तकीमूना, नस्तकीमु. इस्तकिम फिल अमर, फिर इस्तकिम, इस्तकीमू, ला तस्तकिम, ला तस्तकीमू, मुस्तकीमुन, डैश इस्तिकामतुन. मुअन्नस कैसे पढ़ेंगे? हुवा इस्तकामा हिया इस्तकामत, हुवा यस्तकीमु हिया तस्तकीम. तो ये पूरा टेबल अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुकम्मल किया. आइए इसकी 6 चाबियां देखते हैं. इस्तकामा, यस्तकीमु, इस्तकिम, मुस्तकीमुन, डैश इस्तिकामतुन. इसमें 6 चाबियों में पहले 3 चाबियां फेल की कहलाती हैं, फेल माजी, फेल मुजारे और फेल अमर. और जो उसके बाद जो 6 चाबियां 3 चाबियां हैं वो इसम की चाबियां कहलाती हैं. इसम फाइल, इसम मफूल और मस्दर. आइए इसके वर्ब बुक के सवाल करते हैं. पहला है इस्तकामा से. पहला सवाल है वो सब हक पर कायम रहने वाले हैं. हक पर कायम रहने वाले जो हैं ये सब फाइल का तर्जुमा है. वो सब, हम वो सब, हुआ वो एक, हम वो सब, हम वो सब. मुस्तकीमूना, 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 वो सब कायम रहने वाले हैं. हम मुस्तकीमूना, वो सब कायम रहने वाले हैं. हम
تو اس کو آپ لکھیں گے ایسے، ہم مستقیمون، ٹھیک ہے، مستقیمون حق پر، علل حق کی، علل حق کی، وہ سب حق پر قائم رہنے والے۔ اور اس کے بعد دوسرا سوال ہے، اردو میں ترجمہ کریں، فاستقم کما امرت، فا استقم، یہ دو ٹکڑے ہیں، فا استقم، پس تو قائم رہ، کما جیسا کہ، کما کا معنی کیا ہے؟ جیسا کہ، امرتا تجھے حکم دیا گیا، امارا سے تھا نا، امارا، امارو، امارتا، امارتا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ امارتا تو نے حکم دیا، ہمارا اس کو حکم دیا، امارتا تو نے حکم دیا۔ تو امرتا جو ہے یہ فعل مجہول ہے، اس کا ترجمہ ہوگا جیسے تجھے حکم دیا گیا، فاستقم تو ثابت قدم رہ، کما جیسا کہ امرتا تجھے حکم دیا گیا، جیسا کہ تجھے حکم دیا گیا۔ تیسرا سوال ہے عربی میں، ہاں میں جواب دیں، حل استقمتم علی الدین، استقمتم ہے، یہ سامنے کا اشارہ ہے جمع کا، استقمتم، کیا آپ سب ثابت قدم رہے دین پر، استقمتم ماضی ہے، تو نام استقمنا، ہاں میں جواب دینا ہے، حل کی جگہ پر نام آ جائے گا، اور استقمتم کی جگہ استقمنا آ جائے گا۔ استقامہ کی طرح ایک ٹیبل ہم نے ورک بک میں لکھنا ہے، استطاع، استطاع اس نے طاقت رکھی، اس نے طاقت رکھی، اس میں شروع میں حمزہ سین اور تا آتا ہے، تو اس میں بھی 6 چابیاں کو دائرہ لگائیں گے اور پورا ٹیبل استقامہ کو دیکھتے ہوئے بنائیں گے، استطاع، استطاعو، استطاعت، اس کو کیسے لکھیں گے؟ استطاعت، ایسے، استطاعت، ایسے لکھیں گے اس کو، تا پھر تو پھر عین پھر تا آ جائے گا، تا تا۔ تو پورا ٹیبل کیجیے گا اس طرح، اور آخر میں ہم یہ سیکھتے ہیں کوڈز ہیں جو ثلاثی مجرد کے افعال ہیں، کمزور، صحت مند، پھر مزید فی کے افعال کی کوڈز ہیں، وہ یاد کیجیے گا۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں گرامر کا حصہ مکمل ہوا۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کوز 3 صفحہ نمبر 10 اشارہ ڈی، 10ویں صفحے کا یہ چوتھا اشارہ ہے، اور آج کے اس سبق میں ہم آیت نمبر 75 اور 76 پڑھیں گے انشاءاللہ۔ QC 2 سے ہم نے پہلے 5 صفحات پڑھے تھے، QC 3 میں اگلے 5 صفحات انشاءاللہ مکمل کریں گے آج۔ اور آئے چلتے ہیں آج کے سبق کی طرف، جو ہمارا آج کا اشارہ ہے صفحہ نمبر 10 کا آخری اشارہ ہے، کلام تبدیل، کلام تبدیل۔ اس سے پچھلی آیات میں ہم نے دیکھا کہ ان کے دلوں کے حالات بیان کیے کہ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہے۔ اب مدینے کے مسلمانوں کے ساتھ ان کی بد کرداریوں کا بیان چل رہا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ مدینہ کے اندر جو یہود تھے انہوں نے مدینہ کے مسلمانوں کے ساتھ کیا بات چیت کی، اور ان کے ساتھ کیسا ان کا رویہ تھا، اس کا بھی تذکرہ انشاءاللہ آج کی آیت میں۔ تو اسباق دیکھتے ہیں آج کے سبق میں، جو 2 آیات ہم نے پڑھنی ہے، اس میں یہ بتایا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو بدلنے میں اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں، کلام کو تبدیل کرتے رہتے ہیں، اور ان سے اسلام کو قبول کرنے کی امید مت رکھو جو اللہ کے کلام کو تبدیل کرتے ہیں، انہوں سے امید نہ رکھو کہ وہ کسی وقت اسلام کو قبول کر لیں۔ اور دوسری بات کیا ہے، آج کے سبق میں اہم بات یہ ہے کہ وہ لوگ 2 رخے تھے اور انہوں نے حق بات کو چھپانے کی بھرپور کوشش کی۔ 2 رخے پن کا جو ہے ہم QC 2 میں بھی پڑھ چکے ہیں اس طرح کا مضمون۔ تو آئیے دیکھتے ہیں آج کی آیت کے اندر، تو ہر لائن میں اوسطاً 1 نیا لفظ رہ گیا الحمدللہ ہمارے لیے۔ پہلی آیت آج کے سبق کی تلاوت کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کا ترجمہ دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون۔
صدق اللہ العظیم۔ افتطمعون، افتطمعون، یہ 3 ٹکڑے ہیں۔ کیا پھر، حمزہ کا معنی کیا، فا پھر، تطمعون تم توقع رکھتے ہو، تم طمع کرتے ہو، تم توقع رکھتے ہو، ان یؤمنو کہ وہ ایمان لائیں، یؤمنو کہ وہ ایمان لائیں۔ یؤمنو جو ہے آمنا یؤمنو سے ہے یؤمنون، یہ یؤمنون تھا، آخر میں نون یہاں پر گرا ہوا ہے، اور اس کی ریزن انشاءاللہ نیکسٹ کورس میں پڑھیں گے کہ وہ ایمان لے آئیں، لکم تمہارے لیے وہ ایمان لے آئیں، اس کی تم توقع رکھتے ہو۔ وقد اور تحقیق، یا حالانکہ تحقیق، واو کا معنی اور بھی ہوتا ہے، واو کا معنی حالانکہ بھی ہوتا ہے، حال کے لیے بھی واو آتا ہے۔ وقد حالانکہ تحقیق، کانا فریق منہم تھا ان میں سے ایک گروہ، منہم ان میں سے ایک گروہ کیا تھا، یسمعون فریق میں نے گروہ، ان میں سے یسمعون وہ سنتے تھے، یسمعون وہ سنتے تھے، کلام اللہ اللہ کی کلام کو، ان میں سے ایک گروہ اللہ کے کلام کو سنتے تھے، ثم پھر، یحرفونہ حرف یحرف تحریف باب تفعیل سے آتا ہے، علم یعلم کی طرح، یحرفونہ حرف یحرف یحرفون جمع کا صیغہ ہے، پھر وہ بدل دیتے تھے اس کو، پھر وہ اس کو بدل دیتے تھے، تو یحرفونہ 2 ٹکڑے بن جائیں گے، یحرفونہ فعل ہوگا اور ہو ضمیر ہے، پھر وہ اس کو بدل دیتے تھے، من بعدی اس کے بعد، ما اقلوہ بعد اس کے کہ وہ اس کو سمجھ لیتے، اقلوہ اس کو سمجھ لینے کے بعد، وہ اس کو بدل دیتے تھے، وَهُمْ يَعْلَمُونَ اور وہ جانتے تھے، عَلِمَ يَعْلَمُ جاننا۔ ترجمے کے بعد ہم نے اس کی مختصر سی شرح دیکھنی ہے، اور شرح کے اندر جو پہلا حصہ ہے آیت کا، وَأَفَتَطْمَعُونَ أَن يُؤْمِنُوا لَكُمْ، اہل ایمان اس بات کی امید کر رہے تھے کہ مدینہ کے جو بنی اسرائیل یہود تھے، مدینہ کے جب مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر چلے گئے تو وہاں پر جو دعوت کا کام شروع ہوا، تو مدینہ کے اندر جو یہود تھے جو بیسیکلی انہی بنی اسرائیل کے ہی نسل سے تھے، تو مسلمان یہ سوچ رہے تھے، یہ امید رکھتے تھے کہ شاید یہ لوگ اسلام کو قبول کر لیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان یہودیوں کی حقیقت بیان کر دی کہ یہ تو ایسے لوگ ہیں کہ ان میں سے لوگ ایسے بھی ہیں جو جاننے کے باوجود جب کلام کو سنتے ہیں اس میں تبدیلی کر دیتے ہیں، ان کا تو یہ رویہ ہے دین اسلام کے ساتھ، لہٰذا ان سے آپ کیسے اسلام کی امید رکھتے ہیں۔ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ فریق منہم ان میں سے یہود کے ان علماء کی طرف اشارہ ہے، فریق ان یہود میں سے کچھ لوگ، یعنی کچھ لوگ سے مراد وہ علماء ہے جو جانتے ہیں، وہم یعلمون سے پتہ چلتا ہے وہ علماء تھے، اور یہود کے ان علماء کی طرف اشارہ ہے جو اللہ کا کلام سنتے تھے اور پھر اسے اپنی مرضی کے مطابق بدل دیتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ علم کا غلط استعمال کرنے والے کے مقابلے میں ایک عام انسان کے لیے حق کو تسلیم کرنا آسان ہے۔ ایک عام شخص کے سامنے جب حق بات بیان کی جاتی ہے تو اس کو جلدی قبول کر لیتا ہے اس بندے کے بنسبت جو جانتا ہوگا، تو وہ اس کے اندر بہت ساری جو تعویلیں کر لے گا، بہت سارے جو ہیلے بہانے تلاش کرے گا۔ ایک حدیث آتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے علم دین کی کوئی ایک ایسی بات پوچھی جائے جسے وہ جانتا ہے، پھر وہ اسے چھپائے تو قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ اگر ہمیں بھی آج کے دن اگر کوئی بات دین کی معلوم ہے اور ہم سے پوچھی جائے، ہم جان بوجھ کر اس کو چھپا لیں، نہ بتائیں، تو اس کے لیے بھی یہ وعید ہے، قیامت کے دن اسے آگ کی لگام پہنائی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس سے محفوظ فرمائے۔ تو ایسی عادت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، یہ کہ دین کے علم کو جاننے کے باوجود بھی چھپانا۔ تو پہلی آیت الحمدللہ ہم نے مکمل کی، آیت کے سبق کی دوسری آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ
قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون صدق اللہ علیہ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ وَإِذَا اور جب وَإِذَا دو ٹکڑے ہیں اور جب اذا وَإِذَا اور جب لقو وہ ملتے ہیں لقیہ فعل ماضیہ اور لقو اس کی جمع آتی ہے وہ ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے آمنو جو ایمان لائے لقو ویسے ماضی کا صیغہ ہے لیکن اس کا ترجمہ مضارع والا ایسے ہی جیسے کہ ہم نے سورۃ النصر میں پڑھا تھا اذا جاء نصر اللہ تو ان کی وجہ سے ماضی کا ترجمہ مضارع میں تبدیل وہ جب وہ ملتے ہیں الذین آمنو ایمان والوں سے ملتے ہیں قالو تو وہ کہتے ہیں آمنا وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لے آئے قالو وہ کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لے آئے وَإِذَا خلا اور جب خلا وہ اکیلے ہوتے ہیں خلا یا خلو تلا یتلو کی طرح ہے اور دایدو کی طرح اکیلے ہوتے ہیں بعض ان میں سے بعض الی بعض ان دوسروں کے بعض ان میں سے بعض کی طرح جب اکیلے ہوتے ہیں آپس میں ہوتے ہیں قالو تو وہ کہتے ہیں اتحدثونہم اتحدثونہم تین ٹکڑے ہیں یہاں پر بھی حمزہ کا ہے کیا تحدثونا تم بیان کرتے ہو ہم ان سے کیا تم ان سے بیان کرتے ہو بما وہ کچھ جو فتح اللہ علیکم اللہ نے کھولا ہے علیکم تم پر اللہ نے تم پر کھولا ہے اس فتح کھولا ہے اللہ تعالیٰ نے علیکم تم پر لی یحاجوکم ریزن اس کی کیا ہے لی تاکہ یحاجوکم تین ٹکڑے بنیں گے تاکہ وہ حجت بنائیں کم تمہارے خلاف تاکہ وہ حجت بنائیں تمہارے خلاف بھی اس چیز کو جس کو تم ان سے بیان کر رہے ہو ان ربکم کہاں پر تمہارے رب کے پاس اس کو دوبارہ دیکھ دیتے ترجمے کو لی یحاجوکم تاکہ وہ حجت بنائیں کم تمہارے خلاف بھی اس چیز کو اس بات کو جو ان کو بتا رہے ہو ان ربکم تمہارے رب کے پاس افلا تعقلون کیا پھر تم نہیں سمجھتے کیا تم نہیں سمجھتے ہو تو آج کا ترجمہ ہم نے دیکھا لفظ بلفظ ترجمہ اس کے بعد اس کی مختصر شرح دیکھتے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا اس طرح کا مضمون ہم نے کسی ٹو میں بھی دیکھا تھا دو رخے بن کا جہاں تذکرہ ہوتا ہے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ وہاں پر آیت آئی تھی تو اس میں دو رخے بن کا تذکرہ ہوا تھا تو یہاں پر بھی اس سے ملتی جلتی آیت ہے وَإِذَا لَقُوا تو اللہ تعالیٰ مدینہ میں موجود یہودیوں کی چال کے بارے میں بیان کر رہے ہیں کہ جب بھی وہ مسلمانوں سے ملتے تو وہ کہتے کہ ہم ایمان لے آئے جبکہ اس جملے سے ان کی مراد یہ ہوتی تھی کہ وہ بھی یہاں تو بہرحال ایمان والے ہیں اس طرح سے وہ مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں یعنی کہ وہ کہتے ہیں ہم بھی تو ایمان والے ہیں ہم بھی تو ایمان والے ہی ہیں آمنا ہم بھی ایمان والے ہیں لہٰذا آپ ہمیں کس چیز کی دعوت دینا چاہ رہے ہیں وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ تو دعوت کے بارے میں آج بھی ہمارے ذہنوں میں اس طرح کی باتیں آتی ہیں ہم تو ایمان والے ہیں آپ ہمیں کس چیز کی دعوت دینا چاہ رہے ہیں وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ جب وہ اپنے اکیلے ہوتے ہیں تو اس وقت واپس میں باتیں کیا کرتے ہیں وہ باتیں یہ کرتے ہیں کہ ان کی کتابوں کے اندر جو تورات وغیرہ میں جو ان کی کتابیں تھیں اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو پیشونگویاں بتائی گئی تھی جو نشانیاں بتائی گئی تھیں تو جب وہ یہود آپس میں ان باتوں کو تذکرہ کرتے تھے یا مسلمانوں کو بتاتے تھے کہ ہماری کتابوں میں یہ چیزیں موجود ہیں تو جب آپس میں اکٹھے ہوتے یعنی مسلمانوں سے الگ ہوتے آپس میں جب بیٹھے ہوتے تو آپس ایک دوسرے سے ذکر کرتے کہ جن چیزوں کو تمہیں اللہ نے بتا دیا ہے ان تمہارے علم میں ہیں یہ باتیں تم جانتے ہو کہ ہماری کتابوں میں یہ ساری باتیں موجود ہیں جو آج نبی آئے ہوئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں آئے ہوئے ان کے بارے میں بھی اور ان کی کتاب جو ہے اس کے بارے میں سب کچھ ہماری کتابوں میں موجود ہے ہم جانتے ہیں تو اگر تم یہ باتیں مسلمانوں کو بھی بتا دو گے تو مسلمان کل کو قیامت کے دن اللہ کے ہاں تمہارے خلاف ایک حجت پیش کریں گے ایک دلیل پیش ان کے پاس بن جائے گی کہ اللہ ان کی کتابوں میں جو آپ نے ان کو دی تھی یہ علماء ہیں جانتے ہیں
تو ان کی کتابوں میں بھی یہ نشانیاں موجود تھیں، اس کے باوجود بھی یہ لوگ ایمان نہیں لائے، تو لہٰذا ہماری پکڑ ہو سکتی ہے۔ تو لہٰذا تم ایسا کرو کہ تم ایسی باتیں ان کو نہ بتایا کرو جو تمہاری کتابوں میں موجود ہیں۔ بہرحال، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی یہ باتیں بیان کر دی تھیں، لیکن ان کے نزدیک یہ تھا کہ ہم اگر اپنی کتابوں کے میں آئی ہوئی باتیں بتائیں گے تو ہمارے خلاف حجت بن۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کو سمجھنے کے معاملے میں وہ کتنی پستی کا شکار ہو چکے تھے کہ سب کچھ موجود ہے، سب کچھ کو جانتے ہیں، پھر بھی وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جاننا اور ماننا یہ الگ الگ چیزیں ہیں، جاننے کے بعد ماننا یہ ضروری ہے، اور جاننے کے بعد ہر درمی پہ آ جانا یہ اچھا عمل نہیں ہے۔ تو وہ اس گمان میں تھے کہ اگر وہ دوسرے لوگوں سے اپنے کرتوتوں کو چھپائے رکھیں گے تو اللہ بھی انہیں نہیں جان سکے گا یا انہیں ان کو نہیں پکڑ سکے گا۔ تو آج ہم نے مکمل کیا الحمدللہ۔ اس میں افتتمعون کلام اللہ، یہ ہم نے کچھ حروف یہاں پہ لکھے ہیں، یہ کی ورڈز کہلاتے ہیں۔ افتتمعون، کیا تم لالچ کرتے ہو؟ یحرفونا، وہ تحریف کرتے تھے، تحدثونہم، کیا تم ان سے بیان کرتے ہو؟ یحاجوکم اقلو، یہ تمام جو الفاظ ہیں یہ اس سے اس آیت کا مضمون پتہ چلتا ہے کہ کلام تبدیل کر دی جاتی تھی، تو یہ کی ورڈ کے طور پر یہ الفاظ۔ الحمدللہ، ترجمہ دیکھتے ہیں آیت کا۔ آیت نمبر 75 ہے، کیا پھر تم توقع رکھتے ہو کہ وہ ایمان لے آئیں گے تمہارے کہنے سے؟ حالانکہ ایک گروہ ان میں ایسا تھا، وہ سنتے تھے اللہ کا کلام، پھر وہ بدل دیتے تھے اس کلام کو سمجھ لینے کے بعد، اور وہ جانتے تھے۔ آیت نمبر 76 ہے، اور جب وہ ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لائے ہیں، اور جب ارادہ ہوتا ہے بعض ان کا بعض کی طرف تو کہتے ہیں کہ کیا تم بیان کرتے ہو ان سے جو اللہ نے تم پر کھولا ہے، تاکہ وہ غالب آ جائیں تم پر اس کے ساتھ تمہارے رب کے پاس، کیا پھر تم نہیں سمجھتے ہو؟ تو آیت کے جو ترجمہ ہے اس سے ہمیں الحمدللہ اس کے اسباق بہت اچھی طرح سے واضح ہو چکے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو بدلنے سے بھی ڈرتے نہیں تھے، اور لہٰذا تم ایسے لوگوں سے یہ امید نہ رکھو کہ وہ اسلام قبول کریں گے۔ اور دوسری بات کیا ہے کہ وہ حق بات کو جاننے کے باوجود بھی وہ چھپاتے ہیں، تو جو حق بات کو جاننے کے بعد جو چھپاتا ہے تو اس کو بارے میں کہا گیا ہے کہ وعید بیان کی گئی ہے، اور وہ لوگ دو رخے تھے۔ تو آئیے ہم نے دعا کیا کرنی ہے ان آیات کو پڑھنے کے بعد کہ اللہ ہمیں دین کے ہر حصے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ اور آئندہ زندگی کا ہم پلان کیا کریں گے انشاءاللہ کہ کسی بھی بات پر عمل کرنے یا اسے پھیلانے سے پہلے میں اسے قرآن و حدیث سے روشنی میں چیک کر لوں گا کہ کیا یہ قرآن و سنت سے ثابت ہے یا نہیں ہے، یا صرف یہ ہمارے معاشرے کا یہ گڑا ہوا عمل ہے کوئی۔ تو ہمیں اس چیز کو چیک کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں۔ اسماء میں آج کی جو آیت اس میں ہے فریق، فریق کی جمع ہے فرقا، فریق گروہ کو کہتے ہیں، اور فرقا زیادہ گروہ۔ افعال میں جو ثلاثی مجرد والے افعال ہیں، 3 حرفی افعال میں سب سے پہلے طمع یطمع، سمع یسمع سے آتا ہے، طمع اس نے لالچ کیا، طمع کی۔ دوسرا فعل ہے سمع یسمع، سمع باب ہی ہے۔ علم یعلم، یہ بھی سمع باب سے آتا ہے۔ فتح یفتح بھی فتح سے۔ تو یہ صحت مند حروف والے افعال تھے 3 حرفی میں، اور کمزور والے میں آتا ہے لقو، لقی یلقا، رضیہ، رضیہ یرضا کی طرح آتا ہے لقیہ یلقا۔ اور اس کے اندر جو کمزور حرف ہے مادہ میں یا، اس کی وجہ سے یہ کمزور فعل ہے۔ اور رضیہ کو ہم نے پڑھا تھا باب سامع باب سے، رضیہ سامع باب سے آتا ہے، لقیہ ملاقات سے لقیہ یلقا۔ اور خلا یخلو دعا یدو کی طرح آتا ہے، دعا یدو میں یہ بھی کمزور فعل ہے، لیکن اس کا باب نصرہ ہے، خلا یخلو خلوت سے۔ اور مزید فی افعال میں آج کی آیت کے اندر آتا ہے یؤمنو، آمنا یؤمنو ہم نے پڑھا تھا اسلم یسلم کی طرح، حمزہ والے افعال میں آتا ہے، حمزہ والے، حمزہ اس کے مادہ میں حمزہ ہے، حمزہ میم اور نون، تو اسلم کی طرح ہوگا، تو اس کا باب ہے افعال، باب افعال، ٹھیک ہے جی۔ آمنا یؤمن، آمنا وہ ایمان لایا، یؤمن وہ ایمان لاتا ہے۔
यहाँ पढ़ चुके हैं फेल। हर्रफा युहर्रिफु, अल्लमा युअल्लिमु की तरह आता है, हर्रफा युहर्रिफु, तहरीफ करने से या तब्दील करने से अल्लमा की तरह है, और इसका बाब होगा तफ़ईल। और इसके बाद कौन सा फेल है, हद्दसा युहद्दिसु, ये भी अल्लमा की तरह आता है, हद्दसा बयान करना, हद्दसा माने बयान करना, हदीस का लफ्ज भी इसी से निकलता है। तो हद्दसा युहद्दिसु अल्लमा युअल्लिमु की तरह, ये भी बाब तफ़ईल से ही आता है। इसके बाद है हाजा युहाजु, हा जाजा, हा सबा की तरह है, हा सबा की तरह इसको बनाए तो ये बनेगा हा जाजा, दोनों जीम को अगर ओपन कर लेते हैं, हा जाजा, हा सबा की तरह है, दो जीम आ गए मादा में, तो ये डबल हरफ वाला फेल है बाब। ये हा सबा की तरह है तो ये होगा बाब मुफाअला, बाब मुफाअला, मुहाजा मुहाजाजातुन मुफाअलातुन, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है इसमें कुरान का हिस्सा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 3 सफ़ा नंबर 10 इशारा डी, 10वें सफ़े का ये चौथा इशारा है। और आज हम ग्रामर में एक नया टेबल सीखेंगे, तवल्ला। तवल्ला ये कुरान पाक में रेपिटेशन के साथ 79 टाइम आया है, और ये तदब्बरा की तरह है। इससे मिलता जुलता एक फेर हमने इसी कोर्स में पढ़ा था, वल्ला, तो वो बगैर ता के है और ये ता के साथ आता है, तो ये तवल्ला तदब्बरा की तरह है। तदब्बरा बाब तफाउल से हमने पढ़ा था, तदब्बुर, तफाउल ये है तदब्बुर, तफाउल तदब्बुर। तो बाब इसका समझ आ गया। बाकी इसका जो मादा है वो तो हमने इससे पीछे भी देख लिया था, मादा है वाओ लाम और या, वाओ लाम और या। तो मादा में दो हरफ कमजोर आ गए हैं, वाओ भी और या भी आ गया है, तो ये कमजोर हरफ वाला फेल कहलाएगा और बाब तफाउल होगा। लेकिन कमजोर फेल होने की वजह से इसका साउंड बज़ाहिर मैच नहीं कर रहा है तदब्बरा से, तो इंशाल्लाह हम देखते हैं आगे कैसे ये मैच करेगा। तो मजीद फी जो फेल हमने पढ़ा था, इसकी डेफिनेशन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि मादा के हरफ में से ही किसी हरफ को ज़ाद लाया जाए, जैसे आलिमा से अल्लामा, या मादा के हरफ के अलावा किसी हरफ को ज़ाद लाया जाए, जैसे सालिमा से आस्था। तो मादा के हरूफ असल में 3 ही होते हैं। उन 3 हरूफ के अलावा जो ज़ायद हरूफ होंगे, 1 होगा, 2 होंगे या 3 होंगे या इससे ज़्यादा, तो उन ज़ायद हरूफ की वजह से उस फ़ेल को कमज़ोर फ़ेल को कहा जाता है मज़ीद फ़ी फ़ेल। उन ज़ायद हरूफ की वजह से मज़ीद फ़ी फ़ेल कहा जाता है। 8 अबवाब हमने सीखे थे, आइए एक दफ़ा पोएम को याद करते हैं। तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से है। अल्लमा हासबा अस्लमा, इसलिए इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, इख्तलफ़ा इस्तग़फ़रा। और अबवाब कौन से हैं? तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल, इफ्तिआल और इस्तिफ़ाल, ये सारे हमारे सामने अबवाब हैं, 5 अबवाब। और नेक्स्ट पेज पर 3 और बाब हैं, तफ़ाउल, तफ़ाउल और इन्फ़िआल, ये तीनों बाब हैं। तो पोएम का दूसरा हिस्सा था, कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में तदारुस कीजिए, तदब्बरा, तदारसा, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकिलाब, इनकलाबा। तो ये 8 अबवाब हमने रिवाइज़ कर लिए। QC1 और 2 में जो 3 हरफ़ी फ़ाल हमने पढ़े थे, सेहतमंद भी और कमज़ोर भी। फिर QC3 में भी दोनों कैटेगरीज़ आई थी, सेहतमंद और कमज़ोर। उसमें हमने कमज़ोर अफ़आल भी पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। आज के सबक में हमारा आखिरी फ़ेल होगा QC3 में, जहाँ पढ़ेंगे वो है तवल्ला। तवल्ला आज का सबक है। तवल्ला का माना क्या है? वो फिर गया, उसने मुंह मोड़ा या उसने दोस्ती की। तो दोनों तीनों तरह इसके माना आते हैं। तवल्ला के शुरू में ता जायद है, ता यहाँ पर ता जायद है और यहाँ पर जो लाम के ऊपर एक शद जायद है, तो ये 2 हरफ इसमें जायद आ रहे हैं, ठीक है। तो 2 हरूफ ज़्यादा आ जाएंगे, बाकी ये कमज़ोर हरफ भी वाला फेल भी है और मजीद फी भी है। तो वो फिर गया, तवल्ला वो फिर गया, उसने मुंह मोड़ लिया या उसने दोस्ती कर ली, ये भी इसके बारे में। तो दाबरा से जैसे तदब्बरा बना था, तो वल्ला से
तवल्ला बना, वल्ला से तवल्ला। वाला या है ना, वाला या दाबारा की तरह वाला या है, उससे वला बना था, वला इस तरह बन गया था, अलिफ में चेंज कर दिया, इस या को अलिफ से तब्दील किया था। जैसे कि हमने पढ़ा कि ज़बर के बाद या आ रहा हो तो वो उस या को अलिफ से बदल देते हैं, वला बना। फिर वल्ला भी इसी से मजीद भी आ गया, फिर वल्ला से तवल्ला बन गया। तो इसी तरह से इसकी बनावट है फेल की। तो अल्लमा से उस अल्लमा उसने सिखाया, तअल्लमा उसने सीखा, नज़्ज़ला उसने उतारा, तनज़्ज़ला वो उतरा, फर्रका उसने टुकड़े किया, तफर्रका तो टुकड़े हो गया, बद्दला उसने बदल दिया, तबद्दला वो तब्दील हो गया, वल्ला फेरा किसी चीज को फेर दिया, वल्ला हमने पढ़ा था ना, वल्ला या वल्ला वजहहू अपने चेहरे को उसने फेरा। तो तवल्ला इसी से आता है, तवल्ला है फिर गया, वल्ला बना गया है फिर गया। तो ये कंपेयर किया है मजीद फी के साथ ही, इसको मजीद फी के अंदर एक साउंड जो हमने बाब तफ़ईल का पढ़ा था उससे मिलते जुलते वही मादा जो है जब किसी और बाब से आता है, यानी बाब तफ़ाउल से आता है तो उसके माने में तब्दीली आती है, मादा वही है लेकिन माना चेंज हो जाता है। तो तवल्ला के सीगे में हम देखें अगर तो इसके अंदर ता जो शुरू में आता है वो और जो शद है ये दोनों जायद है। इसको तमाम सीगों में इंशाल्लाह हम लेकर चलेंगे। तवल्ला याद है आपको कि जब हमने कमजोर अफ़ाल शुरू किए थे तो हमने हदा का टेबल वहाँ पढ़ा था, लेसन नंबर 8 ए के अंदर। तो हदा का टेबल इसलिए लाया गया था कि इसके साउंड्स काफ़ी हद तक जो है ना वो मैच करते हैं, जैसे तवल्ला से हदा, तवल्लौ, हदऊ, ठीक है। तवल्लैता, हदैता, तवल्लैतु, हदैतु, तवल्लैतुम, हदैतुम, तवल्लैना, हदैना। तो इसका साउंड मैच कर रहे हैं। तो ऐसे ही मैच कर, जैसे हदा से हदऊ बना था, वल्ला से वल्लऊ, नादा से नादऊ, अलका, अलकऊ, इहतदा, इहतदऊ, तवल्ला से तवल्लऊ। यहाँ ये बताया गया कि अगर वाहिद के अंदर आखिर में साउंड जो है वो अलिफ का आ रहा हो तो जमा जब बनाएंगे उस वाहिद से तो जमा जबर से बनेगी, ये बताया गया यहाँ। जैसे तवल्ला अलिफ का साउंड आखिर में आता है वाहिद में, तो जमा जब बनेगी तो जबर से बनेगी, तवल्लाओ, तवल्लऊ बनेगा, तवल्लू नहीं आएगा, ठीक है। ये बात यहाँ, तो इसको प्रैक्टिस करते हैं। तवल्ला, तवल्लऊ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। दोबारा करते हैं। तवल्ला, तवल्लऊ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। फिर माजी में अरबी बोलचाल में हम कैसे इसको प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ ये ज़हन में रखना है कि हम में से कोई दीन से नहीं फिरा अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब इसको कैसे जवाब देंगे, हल तवल्ला, क्या वो फिरा। तो इसमें हमने नफ़ी के साथ जवाब देना है, मा तवल्ला। माजी में मनफी बनाने के लिए मा का इस्तेमाल होता है आमतौर पर, और मुज़ारे में मनफी बनाने के लिए आमतौर पर ला का इस्तेमाल होता है। ये आमतौर पर इसलिए कहा कि कभी कभार इसके बरअक्स भी आ जाता है। तो हल तवल्लऊ, क्या वो सब फिर गए। तो इसमें भी माँ का इस्तेमाल करेंगे, मा तवल्लऊ, वो सब नहीं फिरे, वो सब नहीं फिरे। ये माजी का तर्जुमा है। हल तवल्लईता, क्या आप फिर गए। तो जवाब क्या देंगे माँ के साथ, मा तवल्लैतु, मैं नहीं फिरा। हल तवल्लैतुम, क्या आप सब फिर गए। मा तवल्लैना, हम सब नहीं फिरे। माँ के साथ नफी कर देंगे, मा तवल्लैना, हम सब नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो माँ के साथ नफी कर दी। आइए मुजारे सीखते हैं। मुजारे क्या था, ये तवल्ला से यतवल्लौन, यतवल्ला, यतवल्लौना, ततवल्ला, अतवल्ला, ततवल्लौना, नतवल्ला। यहाँ फर्क सिर्फ क्या है कि माजी में, माजी के अंदर भी वाहिद में तवल्ला था, आखिर में अलिफ का साउंड था तो जमा जबर से बना। तो मुजारे में भी आखिर में, वाहिद के आखिर में जबर का साउंड है, तो यहाँ पर भी जबर से वाहिद के आखिर में अलिफ का साउंड है तो यहाँ पर भी जबर से जवाब बनेगा। ये फर्क है।
اس سے پہلے باقی جو ہم نے سیکھے تھے ان میں عام طور پر یہ تھا کہ ماضی میں تو آخر میں الف کا ساؤنڈ تھا، لیکن مضارع کے اندر واحد میں آخر میں الف کا ساؤنڈ نہیں ہوتا تھا، اس لیے مضارع میں پیش آتی تھی، لیکن یہاں مضارع میں بھی زبر آ گئی ہے کیونکہ مضارع میں بھی الف کا ساؤنڈ آ رہا ہے۔ تو دوبارہ کرتے ہیں، یتولا، یتولون، تتولا، اتولا، تتولون، نتولا، ٹھیک ہے، یتولا، یتولون، تتولا، اتولا، تتولون، نتولا۔ یہ مضارع تھا، آئیے اس کو پریکٹس کرتے ہیں عربی بول چال۔ حل یتولا، کیا وہ پھرتا ہے؟ یہاں پر بھی نفی کریں گے ہم، لا یتولا، وہ نہیں پھرتا، مضارع میں لا کے سب نفی کر رہے ہیں۔ حل یتولون، کیا وہ سب پھرتے ہیں؟ لا یتولون، وہ سب نہیں پھرتے، لا کا معنی نہیں۔ حل تتولا، کیا آپ پھرتے ہو؟ لا اتولا، میں نہیں پھرتا ہوں، میں نہیں پھرتا ہوں۔ حل تتولون، کیا آپ سب پھرتے ہیں؟ لا نتولا، ہم سب نہیں پھرتے ہیں۔ اب دیکھیں مضارع میں جو یہاں پر صیغہ تھا غائب کا، اس میں بھی ایسے ہی ہے، زبر آ گیا الف کے ساؤنڈ ہونے کی وجہ سے، یہاں پر یہ جو مخاطب کا صیغہ ہے اس میں بھی ایسے ہی، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ، ماضی اور مضارع کے بعد ہم اس کا فعل امر بناتے ہیں۔ تدبرا سے تدبر تھا، تولا سے تولا بنا، تولا، کیونکہ کمزور حرف آخر میں آ گیا تھا، جیسے واللہ میں ہم نے سیکھا تھا ولی آیا تھا، زیر کے ساتھ آیا تھا، یہاں پر تدبرا کی طرح تدبرا کا ساؤنڈ جو ہے وہ زبر سے بنتا ہے، فعل امر زبر کے ساتھ نا، تولا آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ تولا، تو پھر تولا، تولو، لا تتولا، لا تتولو، یہاں پر امر اور نہیں میں بھی زبر کے ساتھ ہی جمع بنا ہوا ہے۔ دین سے نہیں پھرنا، تو اس لیے ہم کیا کریں گے، لا تتولا، یعنی نہیں کے ساتھ ہم کوشچن آنسر کریں گے عربی بول چال میں، امر کے ساتھ نہیں کریں گے۔ لا تتولا، تو مت پھر، تو کیا جواب دیں گے مضارع کے ساتھ؟ لا اتولا، میں نہیں پھروں گا۔ لا تتولو، تم سب مت پھرو، جواب کیا دیں گے؟ لا نتولا، ہم سب نہیں پھریں گے۔ تو فعل نہیں کا جو آنسر ہے فعل مضارع سے ہم نے دیا نفی کے ساتھ، الحمدللہ۔ تو آئیے اس کا فعل مضارع کے بعد اسم فاعل اور اسم مفعول سیکھتے ہیں۔ اسم فاعل میں پیش والا میم شروع میں ہم لگاتے ہیں، مزید فی کے اسم فاعل اسم مفعول میں، اور باقی عین کلمے کے نیچے زیر اور زبر کا فرق ہوتا ہے اسم فاعل اور اسم مفعول۔ متدبر اسم فاعل ہے، اور متدبر جو ہے اسم مفعول آتا ہے۔ تو تولا سے متولن، متولن اور متولن آتا ہے۔ متولن کیا ہے؟ پھرنے والا، اور متولن جو پھرا گیا۔ تو تدبر اس کا مصدر ہے تدبر، اور تولا کا مصدر ہے متولن۔ تو کمزور افعال کی وجہ سے اس کا جو مصدر ہے اس کا ساؤنڈ سیم نہیں آتا۔ تولن مصدر کیا ہے؟ تولن مصدر استعمال ہوتا ہے۔ آئیے اس کو کہتے ہیں متولن، پھرنے والا، متولن اور تولن، ٹھیک ہے۔ متولن پھرنے والا، اس سے مفعول جو ہے وہ متولن بنایا جا سکتا ہے، لیکن یہ کہ شاید استعمال نہیں ہوتا۔ تولن پھرنا، تو متولن یہ وہی ہے متولی جس کو اردو میں کہتے ہیں متولی، پھرنے والا بھی اس کا معنی ہے، اور اس کا معنی دوستی کرنے والا بھی، اس کے دو تین معنی ہم نے پڑھے یہاں پر۔ اب مونس کا صیغہ سیکھنا، مونس میں ہم مزید فی کے اندر یہ بات پڑھ چکے ہیں ہدا سے ہی لے کر، کہ جب ہم نے کمزور افعال میں جب ایسا ہو کہ مذکر کے آخر میں کمزور حرف آ رہا، کمزور فعل کے اندر جب کمزور حرف آخر میں آ رہا ہو، تو جب اس سے ہم مونس بنائیں گے تو کمزور حرف کو گرا کر تا ساکن لگائیں گے، جیسے کہ ہم نے ہدا میں کیا تھا، حدت، واللہ میں۔ تو ہدا کے بعد جتنے بھی ہم نے فعال کمزور والے پڑھے جس میں آخر میں کمزور حرف آتا ہے، تو اس میں اس کو گرا کر تا ساکن لگاتے ہیں۔ یہاں بھی ویسے ہے، تولا تھا تو تولت بنا ہے، یعنی لام کے بعد جو یا الف جو کمزور حرف تھا اس کو گرا کر تا ساکن لگا دیا ہے۔ تو یہ بھی ہم نے ایک بات سیکھی تھی ہدا کے ٹیبل۔ الحمدللہ، یہ پورا ٹیبل کرتے ہیں۔ تولا،
तवल्लौ, तवल्लैता, तवल्लैतु, तवल्लैतुम, तवल्लैना। मुजारे क्या है? यतवल्ला, यतवल्लौना, ततवल्ला, अतवल्ला, ततवल्लौना, नतवल्ला। फिल अमर तवल्ला, तवल्लौ, ला ततवल्ला, ला ततवल्लौ, मुतवल्लिन, मुतवल्लन, तवल्लिन। और मोनस कैसे सीखेंगे? हुआ तवल्ला या तवल्लत, हुआ यतवल्ला या ततवल्ला। ठीक है जी, तो ये पूरा टेबल है, इसकी 6 चाबियां हम याद करते हैं। तवल्ला, यतवल्ला, तवल्ला, मुतवल्लिन, मुतवल्लन और तवल्लिन। ठीक है, फिर ना तो 6 चाबियां हमें हमें याद करनी है। इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं हमने हदा के टेबल से सीखी थी इस कोर्स में, तो उनको भी मद्देनजर रखिएगा। माजी और मुजारे में जो वाहिद के आखिर में अलिफ का साउंड हो तो जबर से जमा बनती है। आइए तवल्ला के टेबल की तरह हम जो कुछ क्वेश्चन है वर्कबुक में, वो हक से फिरता है। तवल्ला वो फिरा, और यतवल्ला वो फिरता है। यतवल्ला, अब यतवल्ला के अंदर हुआ का लगाना जरूरी नहीं है। यतवल्ला अनिल हक, वो हक से फिरता है। अनिल हक, वो हक से फिरता है। मुजारे का तर्जुमा हो गया। उर्दू में तर्जुमा करना है। दूसरा सवाल, यतवल्ला अनिद्दीन, वो फिरता है दीन से। तो इसी तरह मिलता जाता है, यानी कि हक लगा लेंगे इसके आगे तो वो बन जाएगा पहले का जवाब। तीसरा सवाल है अरबी में नहीं में जवाब दें। ला ततवल्ला अनिल इस्लाम, ला ततवल्ला, तू मत फिर, अनिल इस्लाम, इस्लाम से, तू इस्लाम से मत फिर। तो इसका जवाब क्या देंगे? नहीं में जवाब देंगे, जाहिर बात है मुजारे मनफी के साथ। ला अतवल्ला अनिल इस्लाम, ला अतवल्ला अनिल इस्लाम, मैं नहीं फिरूंगा इस्लाम से इंशाअल्लाह। तवल्ला की तरह तवफ़ा का टेबल है। तवफ़ा उसने जान निकाली, उसने जान निकाली। इसमें भी हमने 6 चाबियां बनानी है और उनको दायरा लगाना है और पूरा टेबल बनाना है तवल्ला की तरह। जैसे तवल्ला, तवल्लौ था तो तवफ़ा, तवफ़ौ, तवफ़ैता, उसी साउंड पर पूरा टेबल बनेगा। आखिर में इसका मस्दर आएगा तवफ़िन। तो आखिर में हमने अफ़ाल के जो कोड याद करने हैं, सलासी मुजर्रद में अफ़ाल, फिर कमज़ोर वाले अफ़ाल और आखिर में मज़ीद फ़ी वाले अफ़ाल के कोड्स हैं। इन कोड को हम हमेशा याद करेंगे ताकि हमें कहीं भी कोई ऐसा फ़ेल आ जाए जो इनके साउंड से मैच करता हो, तो हम माज़ी मुज़ारे को देखते हुए पूरा टेबल मैच कर सकें और ये जान सकें कि ये टेबल किस बाब से आता है। सलासी मुजर्रद के बाब से आता है या सलासी मज़ीद के बाब से आता है। तो इसके लिए हमने कोड को याद करना है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल किया हमने। आखिर में हम दुआ करते हैं अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, खिलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।